Ah, was mit Tannenkirche. میں ریٹائر ہوا 2016 سے میں نے شروع کیا یہ میرے جدی پشتی میراث تھا جو ڈاڈا پر ڈاڈا سے میرے چلے آ رہے ہیں میں نے سوچا کہ بھائی سب سے بڑا جو ہے نا ایک تو اچھا یہ چیز ہے جس میں جو ہے نا برکت بھی ہے ہمارے پاس بجلی نہیں ہے بجلی نہیں ہے بس یہاں جو ہے نا سولر سے جو ہے نا پانی جو ہے نا وہ سولر لگایا ہے اس سے پانی نکالتے ہیں سیراب کر لیتے ہیں سستا نہیں ہے سولر تو آج کل بہت مہنگے ہو گئے ہیں نا تو سولر کا جو ہے نا کام اس میں جو ہے نا زیادہ وہ ہے پیسہ زیادہ لگتا ہے مگر ہے یہ سہولت ہے بجلی سے اور ڈیزل وغیرہ سے یہ سہولت ہے ہمارے لیے یہ تقریباً 15 ایکڑ پہ ہیں فصل یہاں جو ہے نا ہم نے تو درخت بھی لگائے ہیں یہاں فصل جو ہے نا فصل ابھی جو ہے نا ہم نے کیا ہے آلو پیاز چکندر شلغم ٹماٹر وغیرہ جو ہے نا یہ لگانے ہیں مرچی بینگن یہ سبزی وغیرہ جتنے بھی ہیں وہ بھی کٹ رہے ہیں وقت ہمارے پاس سیب ہے اور جس میں جو ہے نا بلیک امبر بھی ہے یہ کیا نام ہے بلیک امبر ہے شفتالو ہے اچھا اللہ پانی کی دیو ہے تو کولو ہے کاجا ہے جرمن ایپل ہے یہ جو ہے نا سپر ٹاپ ہے کچھ بھی نہیں ہے وہاں ملک میں ذرائع سے نہ سپورٹ ہے نہ گورنمنٹ کی طرف سے سپورٹ ہے اپنی مدد آپ ہم جو ہے نا لگے ہوئے ہیں یہاں پہ ہم نے اب جب سپورٹ نہیں ہوگا ذرائع والے نہیں آئیں گے ہمیں نہیں بتائیں گے ہم تو پھر اپنے طریقے سے جو ہے نا کام کریں گے نا جیسے ان کا جو کام ہے وہ اگر ہمیں آئیں گے سمجھائیں گے کہ بھائی یہ فصل اس طریقے سے لگاؤ درخت اس طریقے سے لگاؤ یہ کرو مگر ہمیں جو ہے نا کوئی سپورٹ نہیں ہے کوئی بھی نہیں آیا یہاں کسی نے بھی بولا نہیں ہے کہ بھائی یہ کام ایسے کرو ایسے کرو بھائی محکمہ زراعت کے پاس بہت سے وسائل ہیں اگر وہ استعمال کریں یا ہمیں آگے سمجھائے جیسے یہ درختوں کی کٹنگ ہے یا جو ہے نا کوئی وہ بیج وغیرہ کی ہے یہ ہے زراعت کے پاس تو بہت سے بجٹ ہیں ابھی میرے پاس جو ہے نا وہ کچا تالاب ہے دیکھا آپ نے کچا تالاب ہے زراعت کے پاس تو بجٹ ہے ان تالابوں کے لیے تو کوئی ہاں بھی مجھے کہے یا مجھے کہاں مجھے سمجھاوے تاکہ میرا جو ہے نا یہ مسئلہ تالاب کا بھی حل ہو نالیوں کا بھی حل ہو ابھی تقریباً وہاں سے ایک میل سے جو ہے نا میرا پانی آ رہا نہیں یہ ہمیں معلوم نہیں ہے کہ کیا فصل جو ہے کم پانی میں کون سی فصل کرنا چاہیے